اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اسباب کے یقین سے منع کیا ہے نہ کہ اسباب کے استعمال سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ جا رہے تھے تب اللہ نے براق بھیجا تھا, لیکن جب اللہ کے نبی مکے سے مدینہ جا رہے تھے تو اللہ نے کوئی براق نہیں بھیجا. اللہ کے نبی نے دنیاوی اسباب کا استعمال کیا تب گئے. عیسیٰ علیہ السلام بھی جب آئیں گے تو ایک مینار پہ اتریں گے, وہاں سے وہ سیڑھی مانگیں گے. لوگ یہ کہیں گے کہ آپ تو آسمان سے بغیر سیڑھی کے آ گئے, اب آپ کو سیڑھی کی کیا ضرورت ہے؟ وہ فرمائیں گے کہ وہ قدرت کی دنیا تھی, اب ہم اسباب کی دنیا میں آ گئے ہیں, اسی لیے ہمیں اسباب کی ضرورت ہے.